نحمده ونصلي على رسوله النبي الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا مبارک فرمان ہے انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر کہ مسجدوں کو وہ لوگ آباد اور تعمیر کرتے ہیں جو اللہ پر اور روز آخرت پر ایمان لاتے ہیں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک فرمان ہے جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے مسجد بنائی اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں اس کے لیے محل تیار فرمائیں گے. میرے محترم بھائیو دوستو, موجودہ وبا کی وجہ سے جس طرح ہر طبقہ, چاہے وہ کاروباری طبقہ ہے, مزدور طبقہ ہے, جس طبقے سے بھی وہ وابستہ ہے, وہ متاثر ہوا, ہر آدمی ہر شخص اس وبا سے متاثر ہوا ہے, اسی طرح مساجد اور مدارس بھی اس وبا سے انتہائی متاثر ہوئے ہیں. ہماری یہ مسجد مدینہ مسجد کافی عرصے دراز سے یہ زیر تعمیر ہے. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے کافی کام اس کا ہو چکا ہے. اب اس کی ایک چھت ڈلوانی ہے جس چھت کے لیے شیڈرنگ وغیرہ تقریباً 4 مہینوں سے لگی ہوئی ہے, لیکن سریا سیمٹ بجری رہتی اس کے انتظام نہ ہونے کی وجہ سے کام بند پڑا ہوا ہے. لہٰذا میں اپیل کروں گا اپنے مخیر حضرات سے کہ ہمیں اس مسجد کی تعمیر کے لیے, اس چھت ڈلوانے کے لیے ہمیں 6 سے 7 ٹن سریے کی ضرورت ہے, 500 سیمٹ بوری کی ضرورت ہے, اسی طرح ریتی اور بجری کی ضرورت ہے. میں اپیل کروں گا اپنے مخیر حضرات سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے, آپ مسجد میں لگائیں اپنے مرحومین کی ایصال ثواب کے لیے, اپنے آخرت کے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے تعاون کو قبول فرمائے اور اپنے لیے جنت میں محل تیار کرنے کا یہ ایک